الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابه وأزواجه وأولاده وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب ای ساتھی بلند آواز سان سائیں تے درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وآل بيته أجمعين واجب الاحترام گوٹھ رئیس محمد مراد بروئی گرد و نواجا دوست او مسلمان بھائرو رب کریم جا ان گنیا احسان اے مہربانی جے رب سائیں ان بے دینی اے فرعونی دور میں ان ادارے دی طرف خان ان گلابن جے گلن جے خوشبو جے موقع تے رب سائیں ان رحمت ایں برکت واری محفل مجلس میں گرائے کرے قرآن پاک جو دیدار کرایو اے قرآن پاک جی
زیارت کان بعد میں قرآن پاک جے گالن جے بدھڑ بدھائن جی توفیق عطا فرمائی آمین. انن گھوٹن کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن. اج جہیں چنڈ جڑی صورت سان تواں دے سامو چمکندے نظر اچی رہیا ہے. انن جے والدین کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن جن پنجے مسکینیاں غریبیاں فقیریاں دے باوجود ابے وچارے محنت کرے بچڑن کے چیو تواں پڑھو پٹر ماں تواں جو ہر خرچ بھرن دے لا تیار ہاں. جہیں امڑ انن کے سنوارے سنگارے لٹڑا تیار کرے متھے تے ہتھڑو گھمائے کرے اللہ دے حوالے کیو ان امڑ کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن. ان ابے سائیں کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن جن پنجے متھے تے بارو کھیو پر بچڑا اجو نہ جا حافظ بڑیا. انن استادن کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن جن ہنن بچن سان دل و جان سان محنت کئی لفظ لفظ پڑھایو حرف حرف پچرایو جو اجو ہن دے سینے میں ٹری اسی پارا قرآن پاک محفوظ تھیو. انن ادارے دے سنبھالیندن کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن جن باغ کے ایمانداری سان سنبھالیو ان باغ مون اڑا گل تیار تھیا ان ادارے جے معاونین کے بھی لکھ لکھ مبارک ہوجن جن جو پیسو سجایو تھیو جن جو پیسو اجایو نہ ہے. بابا سائیں شادی جا ہار تا ہر کہن جا پٹر پائندا پر قرآن پاک جا ہار وری جن جی چونڈ عرش وارو کندو. تجھے مجھے وسم میں نہ ہے. اج ماں پڑھیو ایکڑے جو پٹر قرآن پاک جو حافظ تھیو ان جلسے میں حافظ جے بابے سائیں 50,000 ان جے استاد کے دنو اعلان کئی تو استاد مکھے خبر پیا تا تو جو گھر کچو آ ماں مجھے پٹر سا محنت کرے مکھے قرآن جو حافظ بنائے نہیں چے تو استاد تو جو گھر ماں غریب ٹھارائے دی دے. کھوڑ اڑا منظر ماں ایکڑو بیو منظر ڈٹھو پشاور جو ان جو پٹر قرآن پاک جو حافظ تھو کراچی میں ان کراچی کھاؤں پٹر کے جہاز تے انہیں کھنی آئے گوٹ پوہر کو پوچھوے سے یار پٹر کے تو جہاز واری ٹکیٹ تے کھنی آئے چے اجو ان کے ماں مت ان جے کرے تو سواری جہاز تے کھنی اللہ قیامت وارے دیارے ان جے صدقے تو مکے جنت میں تاج ملن ان جے صدقے تے اللہ سے مکے پل صراط جے متھوں ایں گزر کرائندو جو کن کے پتو ہی نہ پوندو. ماں لکھی میں ضلع شکارپور اے ہفتے 15 دن دی گال تو کیا اتے بھی ایں بچڑا قرآن پاک جا حافظ تھیا. اکڑے حافظ جے ابے ان استاد کے چے استاد تو مکے قرآن پاک جو حافظ پٹر بنائے جنوان تو سا ماں کیڑا لکھا کیا ان استاد کے چین تا پٹر سمیت ماں تو ٹری رمضان مبارک میں عمر تے ہلندہ سے چھو تا جے کو حافظ جہیں سا تو دین رات محنت کئی قیامت وارے دیارے ہکڑو جو 10 مانو شجائیں دو تو جے کنے تجھے عمر جا پیسہ بھرم تبو مکی انک ودی کے بیو شاک پی. ابا سائیں جن کے قدر آئے وہی نتا لسن تا سان جو یہ پیسو کاڈے تو ونے یہ جو کوئی ان بچن جے متا آئے ہیں بھی تمہاں بدھو ڈٹھو بھی ہندو سردی میں تمہاں آسان پہنجن بچن جے متا کمبل وجنا ہوں سوڑ وجنا ہوں متا بچے کے سردی نہ لگے مطلب بچے کے سیو نہ لگے تمام مدرسن میں اچو ان تہجد وارے ٹائم تے یہ نڑا بچڑا قرآن پاک جو سبق پچائن جلائے اتھندا تھدھو پانی
تادو پانی ہوندو ڈکندڑ جسم ہوندو ان ڈکندڑ جسم سان اوے عضوا بھی اعلی ہوندا جڏھن قران پاک کھولے ان ٹائم تے پڑھندا بھی ہوندا ڈکندا بھی ہوندا ننڈا ننڈر بھی کندا ہوندا کیڈو نہ یہ منظر عرش والے کے وڻندو ہوندو کیڈو نہ منظر عرش والے کے وڻندو ہوندو کیڈو نہ عرش وارو خوش تھیندو ہوندو خوش تھيو تو پو لکھائی کیڑا تو جڏهن عرش وارو خوش تھيو تو پو لکھائی بابا سائیں ماں تو چوان تو ماں پنهنجي مرشدن جي پاڙي ۾ ڇا بيان ڪيان پر هڪڙي اوهان کي ڳالهه ٻڌايان اسان به توهان جي پاڙي جا ئي شاگرد آهيون منهنجا استاد محترم هر سائين مير محمد ميرڪ وارا اللہ سے سمورن عالمن جے علم عمر میں برکت نصیب فرمائے پہلی فارسی کان وٹھی دور حدیث سائیں سائیں جن بیر شریف پڑھا پر اللہ سے مکھے بخاری شریف جی آخری حدیث 1994 میں حرسن بیر وارن وڈن رحمت اللہ علیہ جن وٹ نصیب تھی پوری سائیں جن دے حکم تے وری بیر شریف میں سجو حرسن قاسمی صاحب رحمت اللہ علیہ جن دے ویاسے اما چن انن پنجے مرشدن انن وڈڑن دے پاڑے میں کیڑا وائز کیوں اساں تے تے سبق بدھن چوں اساں تے تے پچائن چوں پر من کو ہکڑو لفظ قبول کرے وجھے سونا تجھی بھی نجات تھی ویندی اساں دی بھی نجات تھی شعبان جو مہینو حلی رہوا قرآن پاک جا فضائل قرآن پاک جی عظمت قرآن پاک جو مقام تمام گھنوا شعبان جو مہینو حلی رہوا شعبان میں مٹڑے حسین سین جی ولادت بھی تھیا شعبان میں گناہگارن جلائے اللہ جو پیکیج میں مل اللہ شعبان میں ایکڑو دردناک واقعو بھی تھلا عالم سبورا سمجھن تھا غزوہ بن المستلق او عفق جو واقعو جے میں اما عائشہ سائن تے تہمت لگی ہوئی ماں اواں جے سامو شعبان جے 15 رات جے حوالے سان بٹ گالیوں عرض رکھندم اللہ سائیں مکھے بھی عمل جی توفیق عطا فرمائے اواں کے بھی عمل جی توفیق عطا فرمائے آمین محبوب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے زبان مبارک ماں نکتل الفاظ المبارکن تے نظر کر محبوب صحیح فرمائن تا شعبان المبارک شعبان المعظم میں جے کا 15 رات آج کے شب برال سجو ویندو آو اساں گناہگارن جے لا رب جی رحمت اللہ جی رحمت جے کامیاں گولین دیا رب سیاں رجب جے مہینے میں 27 جی رات نماز اجنی جی بانے جو تعلق ونیاما رب سن گھنو تھے قریب تھے وری شعبان جے مہینے میں 15 رات اساں گناہگارن عیبدارن بدکارن گیڑ نہیں او گناہگارو او عیبدارو او بدکارو او ڈوہاریو جو منٹ منٹ سیکنڈ سیکنڈ نو فرمان میں گزرے اللہ جے جھیڑن جھگڑن سان جنگن میں گزرے منٹ منٹ جو شیطان کے خوش کرن میں گزرے ان 15 جی رات رب جے رحمت جا اللہ جے بخش جا اعلان تھیندا تھی اے اللہ جو مہربانیو شعبان میں ہکڑی رات ڈنے وری مٿو جکو مہینو تو اچے سجو رمضان مبارک ڈئی چھڑے اے سبئی گناہگارن جے لائے پیکے اللہ اکبر اللہ اکبر یار توجہ چکر جے رمضان مبارک میں اللہ سائیں کیتن گناہگارن کے معافی تو دے شعبان جے 15 رات اللہ سائیں کیتن گناہگارن کے معافی تو دے حالل میں اسٹیج تے موجود تھی انہن سان انہن دے سامو ذمہ واری سان باٹے گالیوں عرض رکھن تو چاہیا محبوب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما ایڈی رحمت جے باوجود کچھ بد نصیب ایڑا تھی جن کیڑن بھلار راتن میں بھی معافی نہ ملا ملیا کچھ بد نصیب ایڑا ایڈن بھلار راتن میں بھی ان جے لائے بخش جا اعلان نہ تھین تے شا بچو بابا اللہ اکبر سائیں وے بد نصیب کیڑا
سائیں بد نصیب کراج کے بھلا راتن میں بھی معافی نہ ملے فرماتا المشرک پیرے نمبر تے مشرک آج کے بھلا راتن میں بھی معافی نہ ملندیا ان اللہ بری من المشرکین مشرکن کو اللہ بیزار رسول اللہ سیدہ لفظ مبارک وہی نائلت انشاء اللہ لمن لا یشرک باللہ اللہ بھی مشرک کا بیزار رسول اللہ سیدہ مشرک کا بیزار جنہ اللہ بھی بیزار رسول اللہ بھی بیزار بدا پو مشرک جو بچاؤ کاتے تھی دو وما واہ اللہ رب سید کلام اللہ میں فرمائیو مشرک جی جائے جہنم اے مسلمانوں بدو کریں کریں ایسا زبان ماؤں شرک جا مزاق میں یا خیال میں ایڑو جملو قدیوے نہ ہوں جو ہکرو بھی عمل نبچندو عبتت آمالو ہم سب ہی عمل چٹو تھی دانے نپنے زبانتے نظر کندا کہو مطا ہرچے سڑی بلاری رات میں مشرک کے معافی نہ ملن دی سائیں بیا کے راج کے معافی نہ ملن دی آق الوالدین فرمان دا پی ماں کے نا فرمان کے بلار رات میں معافی نہ ملن دی اور نوجوان پی ماں کے ایدائن وارا پی ماں کے گھٹ ود گالائن وارا ابے اماں کے گاریوں جن وارا صلی اللہ علیہ وسلم جا لفظ مبارک حضور انور علیہ السلام جی حدیث مبارک فرمائیتا مجھے امت جے متو اکڑو دو رہی دو ادنا ستی کہو اکر صحابا اتا زوجت ہو اکم سائیں فرمائیتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے زبان مبارک جا لفظ تھی فرمائیتا مجھے امت جے متو اکڑو دو رہی دو پوڑے بابے کے دھکا دی دو محبوب سیم فرمائیو مجھے امت جے متھوں دو رہی دو جنہیں ابے پوڑے کے دھکا دی دو دو سر کے پو بھاکر پائیں دو اجو نظر تھا کہ ہوں تا سانگے ابو کو نہ دھو وڑے اجو نظر تھا کہ ہوں تا سانگے سانگا لین جلا تیار نائیو اساما جی جل سانگا لین جلا تیار نائیو تو سر جلا تا سانگے ٹائم وائے کھڑواری جلا تا سانگے ٹائم وائے مٹن مارٹا جلا تا سانگے ٹیم آئے ٹیم نائے تشی جاری وارو ابو سنگے تو موسا پٹر پٹرے میں نوے ٹیم نائے تسانگے جی جل جلائے ٹیم نائے وہ ابو جے کو سجو دیو نینت مزدوری کرے لوڑے جی گھر میں والے مانی نپو کھوئے پانی نپو پیئے پیروں جیے پو اچے لنگ بڑے لگت پر پنجے پٹر کے بھاکر پائے بھاکر پانا کا بعد میں چوے تو سجے جی وارے مزدوری وارو تھوئی نہیں دیکھو سجو دین لوڑے آئے ہو لنگ جنجا چور چور پاتے ہیں ان اچھا سٹ بچے کے بھاکر پاتو چمی دی نہیں حتموں بھی پوپو دھوئے مانے بھی پوپو پشا کرے وہ ابو تڑ پے تھو تا بمنٹ پٹر وے پر پٹر وے دلا تیار اللہ اکبر اللہ اکبر او نوجوان ڈکو تھی دعا نوجوان ڈکو تھی دعا کیڑا کیڑا ماں واقعہ بدھایا کیڑا کیڑا ماں مندر بدھایا مکھے تو بھی پوڑو یا تو اچھے جے کو روئی کرے باؤن ذات جو نالو نکھن دعا ماں گوٹھ جو نالو نکھن دعا اشی جاری آوارو یا پہ ویچارے بھاکر پائے روئی کرے صدقہ بھرے کرے ہے جملہ چیا عباسی صاحب اچھوے تو مجھے دل جو حوال تبود جو مو چاچا بدا تزئی جیسا زال مرس پئی قرارا کنسان زناؤ مجھو پتر ہوتو تو مانی وٹی دوا زال سمیت بچن سمیت ہوتر جی مانی کھائیں دوا زامنی پوڑن کو پشن دو بھی نائیں اللہ اپے مانی کھا دیا اللہ کو نہ کھا دیا
پوچھا کرے مانیا جی جے کو اول تجھے پیٹ کی گنتی پو کرے جے کو تجھے کھادے جی گنتی پو کرے پان کرے کرے بکتے سنی پو پوے پو بھی پرواہ نہیں جے پو بچا ڈھو کرے سمن ماں بکتے سمن ماں جو خیرا اللہ اکبر اللہ اکبر یار اممہ اور پانے کو پتے ستے ہن ہن جائے تو مانڈی وٹھی کرے بچن کے پئی کھار آئے اج پٹو ڈسے سو اتو مجھو بکھتے بیٹھوا زبان سا پشا شان جلا تیار ہونا ہے اممہ ڈسے سی بچو ڈسے سو مجھو اممہ بکھتے بیٹھیا بچے بچے جے زبان تے لفظ نہ تھو اچے ابے اممہ کھوں بل لفظ پشا کرے یاد رکھ جائے نوجوان یاد رکھ جائے نوجوان اترو پی ماں کے دکھا جائے جترو پان پرداش کرے سکے اترو پی ماں کے دکھا جائے اترو پی ماں کے روار جائے جترو سبانے پان روئی سکے کمار تو دین تو دان دنیا جو دستورا جری کرنی تیری بھرنی او نوجوان جدے تو پکو گنگلو تو چھائے مجھے جنہیں سانجو نوجوان پیسلو اچھی بھی دعا پکو بھلو ٹھائی بھی دعا مار بھا لگی بھی دیا انہیں تیمت چاندو آدھے کے کچھے گھر دے رہا ہو اممہ کیوں دے منا دے رہا ہو شاچے کرے پوچھا چاہے دے رہا دے رہا ہے آجے کرے اممہ ہی نم بنگلے میں رانا جیری نائے ہمرا جا لفظ کے ران ہمرا ہے لفظ چاندو ابو سجی رات تو تھکا تو شرے مجھو فرج تو خراب دے اممہ سجی رات تو تھکا تو شرے مجھو فرج تو خراب دے او پیجے تو کمتے کاور جنوارا اممہ جے تو کمتے کاور جنوارا شو تو کھو مدر وسری ویوا دنیا پہ تو کے پانجے سینے تے ویہاریو تو اپے جے سینے تے پیشا تو کہو اپے پہ بھی نفرت کو نہ کری سینے تے تو پیشہ بکیا تجربی سازو یا پوتو کے سینے سا لگائے کرے تجھے حتن کے چمیوں پھوڑے تجھے پیشہ یا کھے چمیوں پھوڑے اممہ جی جرے تو تھن پودھائیں انٹے متے اممہ جی جھولو میں تو کن گیا آج اممہ جی کھنگے تو کے نتھی بنے اببے جی کھنگے تو کے نتھی بنے یاد رکھ جائیں یاد رکھ جائیں اببے جی کھنگن تے کھوڑ جنوارا آج تو جوان ماں تو جو اتو ماں پوڑو آو تو جا بچا چندار ایڑو نوزر بھی دو تو پوڑو تھی دے تو جا بچا جوان تھی دا کمار تو دین تو دا مجھے اکھن ڈٹھو منظر آ مجھے پاڑے جو وہ بچاڑو فوت تھیو اپنے پیو ماں کے گاریو نہیں دو اجو وری جنے وہ پان پوڑو تھیو تا ان کے پٹر اوہیں گاری باجن وری ان جا پٹر یہ ٹرائی گاریو مجھے اکھن جو گچھلان تھی وری اجو کو ان کے بھی پٹر یہ گاریو تو لے جن تکو باہر باہر اللہ اکبر اللہ اکبر او نوجوان ماں عرض کرنائیو اللہ جو واسطو تھی اللہ جو واسطو تھی ماں تہے لگ جو دعا پٹر کرے اپے ماں کو سوا تو یہ کون سڑی دی بچہ کرے اپے ماں کو سوا تو یہ کون سڑی دی حاجر ابو حلو وئی پٹر کرے کیر سڑی دی جائے تیمت اممہ حلی وئی بچہ کرے کیر سڑی دی تو انہیں لفظ جلا سکنے تڑپ دیں کوئی تو کہ یہ لفظ پیار وارا کون سڑی دو پیار وارا لفظ سجن وارا ہے تو ابو ہوا بھی اممہ ہوں دیا کیر کیر ایک ابو اللہ اکبر اللہ اکبر محبوب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا لفظ مبارک سچا بیٹان عجوا کے اپے کھو بیزارا ماں کھو بیزارا ماں توائزن میں یہ بھی جملو چوندو رہ دوا چہتے مدے کمبر موتو موٹی دے انتے مدے بچاتے کو پشا کندا بابا شہ وٹی آئے علیہ کو نہ وٹی آئے گھرواری سوڈو وٹی آئیں علیہ کو نہ وٹی آئیں ابو تو کہے جملو پشا کرو بگھار ملے یا تو نہ ملے ہاں اممہ جیوہ ہستیا لٹ لیتے کدھے کرے تجھے کھٹ جے پیر
بيكري لوزو اي جو دئي صدقو ونیا اي ماني خادی تي يلائي بخطي آئي يا اكري زاد نمان نظر انسان تُجھے چہرے کے دسی کرے نمان نظر انسان تُجھے چہرے کے دسی کرے اے لگو چو دئي صدقو ونیا اي گھور ونیا اي ماني خادی تي يلائي کو نا خادی تي اما جي نظر تجھے پیٹ دے سو اما تو کے مکھے نو مہینہ پیٹ میں سانجو جن دے پیٹ میں پلا سے جن دے سینے مو اساں تھن پیتی شو نہ ماں کے گنتی دیندی مونجے بچے مانی الائے کھادی الائے کو نہ کھادی اے ماں ہے بھی جملو چوندو رہندو اما کے بڑھائن کی ضرورت نہ ہے تے مونجو جو دل شو شو ماں دے دل میں اللہ تار اڑی رکھیا جکا از خود بچے دو اما دے دل دے سکھجی دیا اما کے نہ بدھائے تبا اما مجھو ڈھو تھلا نا اللہ اکبر مکے وہ منظر تو یاد اچے ان نوجوان دی گال تھی یاد اچے ابے اما جو ذکر تھو تبا نوجوان سا بٹے گالیو ابے اما جے لیا سا ذکر کرن تھو چایا جے دو دراج دے مدے جین جو مدیر سا موٹی آئے میں نوجوان پوچھوے بک بھی ڈاڑی لگی ہوئی تو اے تو ہو جا دروازو کھول میں شاجے کرے مطا پو نہ جاگی پوے مطا پو نہ ناراستی پوے ہو جا در کھولے کرے ماں ہو جا دروازو بند کرے میں جو میں مانی جے کرے گولیوں چھو تو مکے بک بھی ستائے پئی پر اب پی جا لگ بھی مکے یاد پاپن مطا مجھو اپو ناراض نہ تھی ونے چوے تو ماں بک جے کرے بسترے تے ماں جیاں جو سنی پہم ہو جے پیٹ میں بک بھی ہوئی ہاں بات میں تمس گزرے ہو جیاں جو پاما مواتے دنیوں پہو ہاں انہیں ٹیمت ماں جو نظر کہا ہکڑو حق مجھے حق میں پہ جیو جیاں جو نہ حق جے پون کھاں بات میں مطے جو نیارے ہو مونجی جی جل مڑا جنے حق میں مانیا یہ جو ماں مطے جو نہار میں مونڈے جی جل مڑ جے حق میں مانی ماں پوشو کے ماں ماہ مانڈی شوک نہیں آیا مکہ تو مانی جی ضرورت کون ہوئی مکہ مانی جی طلب کون ہے توجہ چکر اماں جی جل جا لفظ کڑا پوٹ پتھان کی ضرورت مائے تو کے طلب کون ہوئی تو جی مانی کھاکن ہو جی ہاں تو مجھے آنگن میں مہتا نہ پونے ہاں او پتا جیک جے تجھی مانی کھاکل ہو جے ہاں مجھے آنگن کے ماتا نہ چل ہاں مجھے دل کے بے قراری نہ تھے ہاں جے جے مدے مجھے دل کے بے قراری تھی جے جے مدے مجھے آنگن کے ماتا آیا انہ جے مدے ماں سمجھی ہوئے میں تا مجھے بچے مانی نہ کھا دیا اماں تے سنی نہ سنن دیا جے سنی بچے جا باٹے گرا پانجے اکھلن سان دسے ابے کے تے سنی قرار نہیں دو ہاں اساں جے نو جوان کے شاو تھیو جگ جہان اساں گلن جلا تیار جگ جہان اساں سن جلا تیار اپو منٹ منٹ جلا سکی رہیو اماں بچے جے مون سن جلا سکی رہیا توجہ تا کر توجہ تا کر جے جے مون سن سار کریم راضی دیوی دو کاتھے بھی لکھے لکھونے حدیث پاک جا سیاہ ستہ بیانٹیا سب حدیث جا کتاب کھولے دی کاتھے بھی لکھے لکھونے تا دوست جے موڈ سنسا رب راضی تھی دعا کاتھے بھی لکھے لکھونے ایو حدیث پاک میں ضرور لکھے لائے ابے اماں جے موڈ سنسا رب ہوا شڑو راضی نہ تھی دعا حدیث پاک جائے بھی لفظ لکیا پیادی حج مبرور جو لفظ لکیو پیوا عالم سگول کو تمام واحد بزندار آداؤ فرمائے باہکو دفو پہ اماں جے چرے دے محبت جے نکان سا نیارے قبول پل حج جو سواب ملی بھی دو شو سوچ دے تمام گریبا اللہ مدین پاک جا پیسا کڑے سگا اللہ کون کڑے سگا او قریب گبرائن محبوب تو کے مکے گھر میں حج ڈسے ویوا ابے دے محبت دے نگاہ سا نیار تو کے قبول پل حج جو سواب ملدو اما جی جل دے محبت دے نگاہ سا
ملندو انا هدي توجه کر جنت کے دی قیمتی شیا جنت کے دی مانگیا سر سونتیا سر چاندیا دیا اوا چاچی اس پاک میں لکھلا سر سو نجیا سر چاندیا جیا پر محبوب مصطفی کریم دی مہانگی جنت لا شاطا فرمان الجنت تاتا قدام الامہ ایڈی جنت مہانگی سائیں جن عجیب جملہ فرمائے شجا فرمائے جن جنت جی سر سون جی سر چاندی جی پر اوہ ملندئی اما جے قدمن جی ہیٹھا کاتھے چے بوتا اما جے قدم جی قیمت انیا متھے آتھے محبوب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے لفظ مبارک تے نظر تکر الجنت تحت اقدام الامہات او نوجوان ماتو کے ہکڑو جملو دو جوا ان ابے اما جے حتم دعاؤں خطیو ون جا ابے اما جے تو زبان ماتو آؤں حاصل قیو ون جا یاد رکھ جائیں سیرت جے کتابن میں لکھو پیوا اللہ جے نبی کا بات نے جے جی جلدی دعا قبول پوندیا ایکو ابو والا بھی امایا توجہ کر مرشدن کو دعاوں بھی گھرائیں دو کر استادن کو بھی دعاوں گھرائیں دو کر عالم کو بھی دعاوں گھرائیں دو کر وڈے میں وڈی دعا ابے اما جیا ابے اما کو ودیک بھی مرشد کیرو ابے اما کو ودیک او نوجوان تو یا گال کندو تو مجھے کاروبار میں مزو نہ ہے مجھے کاروبار میں برکت نہ ہے ماں او تاک تے ویٹھو تڑے بھی سکون نہ تھو اجے ماں دکان تے ویٹھو تڑے بھی سکون نہ تھو اجے کیا سکون دو تو جو گھروں ابے زاوری نکتو آ تو گے کیا راہ دائی دی تو جو اما کے کاریوں نہیں پو نکتو آ سکون پوکھا پے ابے جے آڈو کندرو ہیٹ کرے ابے کے چویاں او مجھا با مجھے مدے تے ہتھو دکھما ابا مجھے کلن تے ہتھرا دکھما ابا مجھے لا ہتھرا تر شوارے جے آڈو کرا اما جے قدمن میں کری اما کے چویاں او مجھے جی جلما مجھے مدے تے ہتھو دکھما اما مجھے لا رب جے آڈو ہتھرا دکھڑا ابو اما ہتھرا کھڑیاں ختم کرے اللہ سجوڑی سکون وارو گزارے ہی ہاں یہ نہ کہتا ابے جی دعا دی ضرورت ہی نہ ہی یہ جوی تو مکہ ابے جی دعا شاک چندم اما جی دعا شاک چندم اج انن ہتھڑن میں دعاوں کمائے یہ جنے ہتھڑا قبر میں مٹی میں بند تھی وئی تب وہ انن ہتھڑ لائے سکتا انن ہتھڑ ماتوری وائزن میں ہیوی بیٹے جملہ چون دعا او نوجوان بھلے اما جی جل قرآنی تھی ویا اما سنکن ہیوی انگلت کندو کر او مجی اما بانجے حتران سانتا جبی مانی پچائے دے اما بانجے حتران سانتا بوڑ چاڑے دے بھلے اما قرآنی دے حتران جی مانی کچی ہو جائی بھلے بوڑ میں لون یا مرچ ودیک ہو جائے پر مجھو سمیر تو جائے مجھو وجدان تو جائے اما جے حد جی مانی بھاجی جنت وارے بھاجی اکھومتا ودھیک نہ ہو جائی وہ جنت اما جے قدمن جے ہیٹھوں آتے ہیں تو انہ جے حد جی آ اللہ ہو او مسلمانو او مسلمانو اللہ صحیح شلہ توازاں کے صحیح سمجھا نصیب فرمائے دیکھو نوجوان پیو کے چندوا تجھی بدوا شاکن دی دیکھو نوجوان پانجے امان جی جر کے چندوا بھلے پٹی تجھی بدوا شاکن دی توجہ کجائیں توجہ کجائیں ابے امان جے اکموں نے ڈلوی کو گوڑو اکی جو اکل رکتل کو گوڑو تجھی دنیا تباہ کرے شنی دو مطا زمین تے ناز کرے مطا دولت تے ناز کرے مطا نوکھے تے ناز کرے
کرے یار ہن جے قصر میں کو سیکنڈ بھی کو نہ لگندو ہن قصر میں سیکنڈ بھی ترکی جے دھرتی تے توہاں ڈٹھو چھڑو جبلن واری میک جو متھے کھئیں کاڈے ویو بلڈنگیوں کاڈے ویو فلیٹیوں ہکڑے سیکنڈ میں پٹ بدر کرے چھڈیں جے کہ عرب پتی ہا اوے کھیمن جلا پریشان وا تو کو کھیمو ملے تے بچا تلك الأيام نداولها بين الناس او مسلمانو دنیا تے ناز نہ کجا شاد قدم میں عرض پو کیا بھلار نے رات میں نہ کو مشرک کے معافی ملندی نہ کو پیما جے نا فرمان کے معافی ملندی محبوب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث مبارک وا عالمن سگور اللہ خدندا ہندا فرماندا محمد کریم جڑے معراج تے وے یہ سب کر کے بھیرا دیتا رہندا من کو سبق پکو تھی ونے من کو ان گال تے عمل کرے وجے محبوب سے فرمایو معراج وائی رات اڑا بھی محمد کریم کے مانو دکھاریا ویا جنجا پیر متے بدلا جی منڈی ہیٹ پئی لڑکے جن مجاور کے گرز ہیا پیا ہویا اوتے کیر داں بدے اوتے کیر ورن آئے جن مجاور کے گرز ہیا پیا جن رڑیو نیو تا تاو کن پا کوئی بھی رڑیو بدن وارو کون ہو کوئی بھی تاو بدن وارو کون ہو محبوب فرمایا ماں پوشا کر من ہا اولائے کیر مانوان محبوب مصطفی فرمایو مکے جواب ملیو ہاولا مل امت کا سائیں آئل توب آئل دا تو محمد کریم جا امتی تجھے متو کلمہ پنورا اللذین یسپون بوئے یہ کہ دنیا میں پیو ماو کے کاریو نیدہ یہ کہ پیو ماو کے دنیا میں گاریو نیدہ ہانے تا گارن کو کم چڑی ہو ہانے تا ماو جے سینے میں کاردو سے گولیا ہانے تا کم چڑی ہو ہانے تا پیو جے سینے تے گولیا پیو جے متھوں لٹا اللہ اکبر اللہ اکبر انیا تھا چون تازاب شوتا جن شوتا زاب ایدا ابے امان جے دعاں جے کرے جو عذاب ترندہا ابے امان جو دعاں پھلی وے انجے بدعا جے ضرور عذاب ایندا اللہ اکبر اللہ اکبر بھلاری رات میں ہوئے بد نصیب جن کے معافی نہ تھی ملے ابے اماں جو نافرمان بیا عاقل ربا ویاج کھائن وارو بیا کیر دادیا کیر عاقل ربا ویاج کھائن وارو بیا کلام لا تے نظر تے کر کلام لا میں رب کریم شاہ فرمایو فازنو بے حرب من اللہ ویاجی اصلا رب کریم جی چنگیا کہیں جی دادیا ویاجی اصلا کہیں جنگیا آئے کوئی رو جو کو چوے تم رب کھوں جنگ کھٹی سکتا قرآن پاک میں رب کریم لفظ فرمائے شجو ویاجی سما اللہ جی جنگ ہوڑے محبوب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ جملہ مبارک لکھا پیاتی عالم سگورن جے موجود جے ممائے اردو کیا پاک مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا لفظ مبارک روایات مختلف ایک روایت میں فکانما زناب امی ہی اکڑو روپیو کھا دے جنو سگی ماو سا زنا کے چھاکیں بابا ڈاڈیا ما شو تو ڈاڈیا چورایا جنو سگی ماو سا زنا کئی کہیں کئی ویاج کھائن وارے اے محبوب سجی حدیث مبارک بیٹھیا ویاج کھائیں درتے بیلانت ویاج کھارائیں درتے بیلانت دیتی لیتی کرائیں درتے بیلانت ویاج وارو سامان کھڑیں درتے مطھا بیلانت پو ماں تو کو ہے بھی جملو تو پسا کیا جے پانجے ماں سا زنا کئی بھلاتے جو ایمان بچو شا نبی سے
عزیزاں سائیں میرون صاحب فرمائندان تا قرآن ہن قرآن وا اللہ جو نیاپو حدیث پاکا رسول اللہ جو نیاپو اللہ جو نیاپو بھی پاچین فرض وات رسول اللہ سائیں جو نیاپو پاچین بھی فرض وات اما سا زنا کہیں تا ایمان توجہ کر اما سا زنا کہیں تا ایمان او مسلمان انیا کنک جے لہن میں مہینوں بپیو آ ہانے کو وٹی کرے ویاج جو کاروبار شروع تھی آواز ہے بج بھی ویاج تے وتو سے کلر بھی ویاج تے وتو سے وہ ڈگ ڈگ ہلایو سے وہ بھی ویاج تے کڑک لتھی کونے اولی ویاج جو کاروبار کو شو تھا رڑیو کہوں تا عذاب آ بے برکتیا تباہیا ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم کچھ پنجے ہتھن دے بھی تے سوں اساں جا ہتھ کاٹھے پا او مسلمانو ناراض نہ تھو ناراض نہ تھو جڑے اساں جو کھان ویا جو چل ویا جو سمن ویا جو گالن ویا ویاج ویاج بو اللہ اساں جو جنگ کنا سے اساں جے گھرن میں سکون کیں ایندو اکڑو ویڈیو عام ہلندو رہندو جے کہ موبائل نیٹ ہلائن تھا پیا اکڑی قبر یا جے قبر جے مٹھوں بھی ہڈا جیت چورن تھا پیا قبر جے متھوں بھی ہڈا جیت چورن تھا پیا او جے کہ بھرن تھا پیا اوے پچھا تا کہ بابا اے کیں جی قبر ا اساں جو ہمرا ہو ویاجی ہو جے گھرن جا گھر تباہ پا چھا ویاجی ہو ڈاڈو منو کندا سی پر کو نہ مڑندو یہ جے کہ متھوں جیتن ہیٹھ تا حال اللہ صحیح شل پنا دے رب کریم محفوظ رکھے او مسلمانو بچن جے مال جے ودان جے لائے پانی قبر نہ تباہ کیو بچن جے زمین پلاٹ بلڈنگ جے ودان جے لائے پانی آخرت تباہ نہ کیو بچو ویاج کا بچو ویاج کا بچو ویاج کا ماہی بھی چوندا ان کھو ودی کبھی تباہی کیڑی تھیندیا مانو ویاج میں جڑے زمین کھپی ویندیا پو بھی ویاج نہ لاندو گھر کھپی ویندو پو بھی ویاج نہ لاندو بچن جو سون گا کھپی ویندا پو بھی ویاج نہ لاندو انا ہے بھی جملو چواں کاتے کاتے دنیایو کھپی ویندیو نے پو بھی ویاج نہ لاندو ماں غلط تو جاواں کھول ماں مثال دے سکا من اللہ سا جو جنگ تو کرے بچو تو کچھ بھی نہیں بچندو تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر اللہ طاقتور کیڑو نکھو جنگ کٹی سکندو توجہ کر کرو بیو بھی واقعہ بدھایو تو ونجا حضرت مولانا سبغت اللہ جوگی صاحب بدھائے اساں نے جھٹپٹ جے لائے کے دے ویا سے او مسلمانو من کو توبہ کرے وجے من کو ہکڑو مارو بھی ویاج کا پرے وجے ان جے کرے یار اساں جی اخرت بھی بچی پندی سائیں جوگی صاحب بدھائے جھٹپٹ جے پاسے دے ماں جو دے وعدہ تے وے میں کھوڑ مانو ہا جن گال بدھائی جے اساں جو عزیز قریب وفات کرے ویو وفات کرن کا بعد میں جے تے بتے ان کے قبر میں پوریاں پا متو مٹی پا وجو آنکھے کوڑن سا ٹھاپی پا جو ان ٹے متے کڑو وڈو کاری ارناگ جے جائے تو مردے جو موزوریو نہ جائے تو کھڑ کرے ہیٹ نہیں ہو جے جائے تو مردے جو مون کھوڑ مانو بٹھا پر کنکھے بھی طاقت نتی تا نانگ کے مارے کیر ماری دو موکلن وارو یڑو ہون کیر ماری دو کنگے طاقت ہی نہ تھی کنگے جرت ہی نہ تھی انہ جائے تو خد کھوٹے کرے ہیٹ موہتو لہیو جے جے مدے موہتو نانگ لہیو ہر کے مانوں کو رڑیو نکری ویوں یارے نجو کیڑو عمل ہو جے کے پارا مانو ہا وے پشا پاکر نجو گناہ کیڑو ہو جے کے پارے وارا ہا انہ جو
اساں کے پتو اچ کیڑو توہاں کے پتو چ اللہ سے سزا اساں کے دیکھاریا چھو تو اساں جے گوٹھ جو وڈو ویاجی ہو چے سجے گوٹھ جو وڈو ویاجی ہو ڈاڈے منو کندا سے تے غریب بن جا جگا تباہ کرے چھجے غریب بن جا کا شے پوتے نہ چھجے اے چندو ہو بابا مجھو کاروبار اما کند میں او اللہ اکھر سا دکھارے پو او مسلمانو بچو ویا جکا او مسلمانو بچو ویا جکا یار شیطان بچو دو بھلین دی دنیا بھی تباہ تے آخرت بھی تباہ ہوتے او جنت مو ان دے کرے لہی آوا کیڑو جیرن گناہن میں شامل کیا جی اللہ ان کے بھلار راتن میں بھی معافی نہ دے ان راتن کے قیمتی بنایو ان راتن کے قیمتی بنایو محبوب مصطفی کریم فرمایو ان بھلار میں راتن میں شارب الخمر شرابی کے بھی معافی نہ ملدی شاہ نبی نے فرمایو ان بھلار راتن میں شرابی کے بھی او مسلمانو او نوجوانو تواں چوندا او ڈک پیڑ دے کرے کم دور تھیندو ا نہ نہ کم دور کو نہ تھیندے رب جی رحمت دور ضرور تھیندی شراب دے ڈک دے کرے تجو غم دور نہ تھیندو تجی دل ہلکی نہ تھیندی بوجھ گھٹ بو نہ جہنم کو جنت کو پرے تھیندے رب دے رحمت کو پرے تھیندے جہنم دے ویجو تھیندے اللہ اکبر مان حدیث پاک دے وجائی نہ تو جے کے محبوب سی ویاج دے لا فرمایو ماں تن حدیث پاک کے بیان نہ تو کیا جے کے محبوب سی شرابی دے لا فرمایو ہاں پر ایکڑو جملو بدھایو تو ونا پاک مصطفی کریم فرمایو شرابی دے وات ماں شرابی دے وات ماں گندی بدبو وہدی شراب جا چہرہ کارا ہوندا انہن جو اکھیوں سائیں ہوندیو ایڈو بھو وارو ہن جو چہرہ ہوندو واتمو جکا گندگی وہندی پیا پیا پنا مرندا پوشا کئی ویندی تے ہے کیر مانوں جواب ملندو تے ہے اوہے جک الذین یشربون الخمر جک شراب پیتا اللہ صحیح شراب کو بچائے رب کریم اساں دے نوجوان کیڑی خطرناک شے کو بچائے سوے کیڑا کیڑا مانو جن کے بھلاری رات میں معافی نہ ملدی مٹی مٹی توڑ وارا کے بھلاری رات میں معافی نہ ملندی او مسلمانو محبوب سید جا لفظ مبارک دی سل من قطا نبی دے فرمائن دا جے کو تواں کو ٹوڑے تواں ان سان گنڈیو نبی دے فرمائن دا جے کو تواں کو ٹوڑے تواں ان سان اللہ اکبر اللہ اکبر یار توجہ چکر ماں پنجے بیان کے پورو کرن وارو مٹھڑے محبوب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گنڈن جو تاکید فرمایو اساں تے سنی سنی گال تے دیری نوجوان کندوا ترا طلاق دے لفظ طلاق واری گولی وائندوا طلاق وارے لفظ کے ہمرا استعمال شل اللہ صحیح توا اساں کے شل اللہ صحیح توا اساں کے ہر انن گناہن ہر انن گناہن ہر انن نافرمان کو بچائے جے کہ اللہ کے بھی کاوڑائن رسول اللہ کے بھی کاوڑائن شل رب العالمین مکھے بھی انن گالن دے متا عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اواں کے بھی انن گالن دے متا عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے وا آخر دعوانا ان الحمدللہ